اب آپ کے سامنے جناب محمد فیاض چشتی صاحب آپ راولپنڈی تشریف لاتے ہیں اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ محبت میں ہدیہ محبت پیش فرماتے ہیں. واصف شان رسالت واصف شان مدینہ جناب محمد فیاض چشتی صاحب آپ راولپنڈی آقا کریم کی مدح سرائی فرماتے ہیں. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت آستانہ عالیہ شورا شریف درود پاک تمام دعوات بلند پر صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ مل کے پڑھ لو صلی اللہ اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل ساڈی اس سوہنے
لك بنو